अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भरा मलिक हमीद उम्मीद करे ना कि सारे दोस्त अब आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे जी दोस्तों। कि कुछ दिहाड़े पहले तुस डिठा हो सी सोशल मीडिया के उत्ते भी कि एक बहुत वड्डा सानिया थे कच्चे दे इलाके मचका दे विच जिथां साढ़े 12 जवान शहीद थी गए। एक अगवा थी गया आमा निवाज नाम का बंदा, 8 जख्मी। तो दोस्तों अज वाली जी मेरी वीडियो है ये मैं तुहानू दसांदा पिया भी जेड़ा साडा एक जवान अहमद नवाज नाम का कांस्टेबल अगवा थी आई, तुसां उसकी वीडियो भी दिखी हो सी जी डाकुआं सोशल मीडिया से वायरल की है। उसकी रिहाई की गई है। ये भी तुसां दोस्तों दिखा हो सी। पुलिस वाले आदन भी असां आप इसको छुड़वाए, लेकिन असल हकीकत ये नहीं। जी असल हकीकत है अज वो थोक मैं दसाना। उस तो पहले थोक एक गाल दसा चाह कि एक आला अफसर है पुलिस का, जै 37 साल अपनी सर्विस उनकी है ते अक्सर इसे जिला रहीम यार खान ते सादकाबाद के पीछे अजीजुल्ला खान उसका नाम है। अजीजुल्ला खान दे अपना सोर्स भी हैं, पुलिस भी हैं, पुलिस तो बहर भी हैं। उन्हें एक स्टोरी ब्रेक की है भी इसकी रिहाई किवें थई है। ये तुसां उसकी वीडियो देखी ना तो आप पता लग वैसी रोंगटे खड़े थी वेंदे भाई किवें इसकी रिहाई जड़ा है मुमकिन थई है। ये वीडियो देखो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला ने करम किया और बिलाखिर अहमद नवाज कांस्टेबल जो एलीट का जवान था और जिसे वो डाकू उठा के ले गए थे कच्चे के, उसे छोड़ दिया गया और पुलिस ने सारा क्रेडिट लिया। और उसमें CIA रहीम यार ख़ान और कुछ ऐसे मुलाजमीन भी शामिल थे जिनकी पोस्टिंग यहाँ नहीं थी, उन्हें बाहर से बुलवाया गया और वो गए उनके साथ। मैं बात कर रहा हूँ जी, मली एक सब इंस्पेक्टर हैं, वो गए और उन्होंने जाके शरों से बातचीत की और जो किसी को नहीं दिया जा रहा था अला नवाज कांस्टेबल, वो बिलाखिर अमजद मली जो सब इंस्पेक्टर हैं उनके ज़रिए वापस कर दिया गया जी। और नो डाउट कि ये क्रेडिट है, बड़ी हिम्मत का काम है। जो कहानी अंदर की आई है वो ये है, क्योंकि मैं अर्ज़ कर चुका हूँ कि वहाँ मेरे भी कुछ लोग हैं जो मुझे बताते हैं, पुलिस में भी हैं और पुलिस से बाहर भी हैं। वो ये है कि ये जो अहमद नवाज़ को छोड़ा गया उसके बदले एक जबार लोलाई, जो एक सज़ा याफ्ता कत्ल का मुलजिम था, मुजरिम था बल्कि, और जो 7वें महीने में जेल से उसे छोड़ दिया गया था, उसकी बेल हुई हाई कोर्ट से और उसको फिर पुलिस ने उठा के, पुलिस रहीम यार खां पुलिस ने कहीं बिठा दिया था और ये उनके कब्ज़े में था। और डाकुओं का जो मुतालबा था वो ये था कि कुछ तो पैसे दिए जाएं और उसके साथ जबार लोलाई को छोड़ा जाए। और जो 3 डाकू हलाक हुए थे पिछले दिनों, जिसमें रमज़ान भी शहीद हुआ था राना, उन डाकुओं के जो 2 मोटरसाइकिल हैं 125 और उनके जो वेपन्स थे वो भी वापस किए जाएं। तो इसमें फिर यही फैसला किया गया जी कि जो जवान की जान बचाई जाए, क्योंकि एक जवान की जान जो है हमारे, वो हज़ारों उन डाकुओं से बेहतर है जो कि इस टाइप की हरकतें करते हैं। और ख़ास तौर पे ये जो फेल उन्होंने किया है कि जी वो जवान जो सिर्फ ज़ख्मी हुए थे बुश में, उन पे खड़े होके उन्हें ढूंढ के उनके सरों में फायर मारे गए, बड़ी ज़्यादती की गई और उनसे फिर बातचीत करके मौका इस टाइप का था कि उसे वापस करा लिया गया। DPO रहीम यार खान ने इस खबर की सख्ती से तरदीद की है, लेकिन अंदर की खबरें यही हैं कि 25 से 35 लाख रुपया नकद और 5 कलाशनकोफ नई, 18 मैगजीनें और कोई 3000 राउंड SMG के, और उसके साथ साथ जो है जबार लोलाई उसको छोड़ा गया। ये मुबैना तौर पर है जी, खबर वैसे कंफर्म है ये, लेकिन मैं इसे मुबैना कहूँगा क्योंकि इसको डिनाई किया है
جو DPO ہیں رحیم یار خان انہوں نے جی. لیکن ابھی کچھ دن بعد جانو اندڑ اور تنویر اندڑ کا جو بھائی ہے منیر اندڑ جو جیل میں ہے اس کو بھی رہائی مل رہی ہے. شنید ہے کہ وہ رہا ہوگا. تو کیا اسے پکڑ کے بھی بٹھایا جائے گا؟ اور اگر اسے پکڑ کے بٹھایا گیا تو پھر کیا یہی عمل دوبارہ ہوگا کہ پولیس کے جوان جو سافٹ ٹارگٹ ہو گئے ہیں اب ان کے لیے اور ان کو آتے جاتے کہیں سے بھی اٹھایا جا سکتا ہے تو اس کو اٹھا کے کیا پھر سودے بازی ہوگی؟ پنجاب پولیس کے افسران ان کے لیے میرا سوال ہے، میں چھوڑے جا رہا ہوں کہ جو آپ نے یہ کام شروع کیا ہے یہ بہت مشکل ہو جائے گا آپ لوگوں کے لیے کہ جی پولیس کا کانسٹیبل اٹھائیں اور اس کے بدلے اپنے مطالبات منوا لیں. جی دوستو ویڈیو دیکھی تھی کو پتہ لگ گیا اسی بھئی یہ کیویں رہائی ممکن تھی ہے. کتنی خوفناک گال ہے کہ اساں ایک اپنا جوان چھڑوائے ماشاءاللہ چھڑوانا بھی چاہیے ہے لیکن جیڑی انہوں نے شرائط اساں پوریاں کیتیاں تو آپ سن کے دی. اساں انہوں دے جڑے 2 بائک سارے کو لین 1 to 5 موٹر سائیکل وہ بھی اساں واپس کیتے. اساں کلاشن کوفاں بھی انہوں کو دیتے 3000 راؤنڈ دیتے 25 to 35 لاکھ روپیہ نقد بھی دیتا. وقت اساں اپنے جوان کو چھڑوائے. کیا یہ روایت ٹھیک ہے؟ ہوں جو یہ دسائیں پین بھئی جانو اندر تو مر گیا وہ تو بھرا جڑا یہ تنویر جے کو تنی سڑے نا انہاں دا ایک بھرا منیر وہ جیل ہی چے کئی ٹائم ان دی رہائی بھی ممکن تھی ویسی تے وقت کی تھی سی وقت یہ ڈرامہ تھی ویسی. دوستو اتھاں اے سوال ہے بہت اہم کہ اگر ایویں تھیندا رہیا تو اساں ڈاکوؤں دے تلے لگ ویسے. کئی پولیس والے کو اغوا کر کے گن ویسن اکثر جی سارا فلاں بندہ چھوڑو سارا فلاں مطالبہ پورا کرو. اساں کتنے تک انہاں دے مطالبات پورے کرے سو. رات سوشل میڈیا تے تی خبر چلدی ودی آئی کہ کچے دے آپریشن واسطے جڑے سارے کانسٹیبل ویندے پین پنجاب دے انہاں دے وچوں 25 کانسٹیبل 25 زہر پیر بائی پاس دے اتتے وہ لہ گئے بھی اساں یہ حصہ نہیں گھنتے جڑا سارا نقصان تھی وے بشک تھی وے پیا تے پولیس والا ان کی تردید کی ہے. پوزیشن انتہائی خطرناک ہے. ساری گورنمنٹ یہ بارے کچھ بھی نہیں سوچی پئی حالانکہ فضائی آپریشن اتنا مسٹ تھی گئے کرنا چاہیے کہ رینجر کو آکھن فوج کو آکھن اس کی امداد گھنن. یہ کوئی چھوٹو گینگ کوئی وڈا گینگ تو نہیں مٹھی بھر افراد یقین کرو مٹھی بھر ایک آپریشن تھی وجے نا انہاں دا صفایا ممکن تھی سکتا ہے. لیکن اس تو پہلے جڑے یہ وڈیرے ہیں جڑے انہاں کو سنبھیندن جڑے انہاں کو پلیندن انہاں دا احتساب بھی ضروری ہے. اگر یہ وڈیرے انہاں دے سہولت کار انہاں کو نہ نپا گیا تو ہتھیں یہ بھی نہیں آتے بات انہاں کو پالن والے سانبھن والے اوے انہاں دے ووٹر بھی ہیں انہاں دے سپورٹر بھی ہیں. لہذا ساری گورنمنٹ کو گزارش یہ ہے کہ جڑے ایسے وڈیرے جڑے اس ٹائم اسمبلیاں دے وچ بیٹھے وہ اساں سرے کی چاہتے ہیں رسا جھل یہ انہاں دے رسا جھل ہیں. دوستو یقین کرو کہ بہت تکلیف تھی ہے. جی دوستو یہ اج دی ویڈیو ہے جڑی میں دوستاں دے نال شیئر کیتی ہے تے نہایت خطرناک حالات ہیں جڑے میں تھوڑے نال شیئر کیتے ہیں. اللہ پاک ہر مسلمان کو اپنی حفظ و امان وچ رکھے تے اللہ پاک ساکوں اے جائیں کداں بھی سانے نہ دکھاوے. اللہ پاک یہ بہت وڈا سانے ہے. 12 خاندان برباد ہو گئے خاندان اجڑ گئے. اللہ پاک لواحقین کو صبر جمیل عطا فرماوے جڑے اس دنیا تو چلے گئے اللہ پاک انہاں شہداء کے درجات بلند فرماوے. اساں تو صرف ہن یا دعا کر سکتے ہیں
کہ سب تو وڈی دعا اساں یہ منگنے ہیں کہ اللہ پاک ساری گورنمنٹ کو ہدایت دے، سارے انہاں وڈیراں کو اللہ پاک ہدایت دے جڑے انہاں دے سپورٹر ہیں۔ جی دوستو کل مل سواتے انشاءاللہ نویں ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت، رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔